الله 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 الله. اب اس کے بعد میں چاہتا ہوں کہ قرآن کریم کی تلاوت کے لیے صبح اس کے متعلم صحیح الدین صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. ان اشعار کے ساتھ میں رسول اللہ کے آج بھی فرمان زندہ ہے, رسول اللہ کے آج بھی فرمان زندہ ہے, ابھی علماء حق اور صاحب ایمان زندہ ہے, ابھی علماء حق اور صاحب ایمان زندہ ہے. کلام اللہ کو ہرگز مٹا سکتا نہیں کوئی, کلام اللہ کو ہرگز مٹا سکتا نہیں کوئی, ابھی لاکھوں کروڑوں حافظ قرآن زندہ ہے. محترم حضرات, ان اشعار کے ساتھ میں عزیزم صحیح الدین صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ. ماشاءاللہ. ماشاءاللہ.